कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो है उसके अंदर मैं इन्वेस्टिंग के हवाले से कुछ जो है टिप्स दूंगा आपको। और ये जो है न्यू इन्वेस्टर्स उनके लिए भी होगा और जो पुराने हैं उनके लिए भी। बेसिकली जो है न्यू इन्वेस्टर्स है उनके लिए ज़्यादा है, क्योंकि उनको नहीं पता चलता कि हमने कितना कितना इन्वेस्ट करना है और कहाँ कहाँ करना है और किस तरीके से करना है। वो सब चीज़ें मैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो के आपने जो है एंड तक बने रहना है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अब तक अगर आपने अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रेफरल का लिंक है, वहाँ पर जाकर आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। चलें अभी जो है मैं स्टार्ट करता हूँ कि भाई किस तरह जो है आपको इन्वेस्ट करना चाहिए और किन किन चीज़ों का जो है आपको ख्याल रखना है उसके अंदर। तो सबसे पहले जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो है ट्रेडिंग बॉट का जो है ऑप्शन आ रहा है। इस पर जैसे ही मैं टैप करूँगा तो इसको टैप करने के बाद जो है ट्रेडिंग बॉट का जो इंटरफेस है वो ओपन हो जाएगा। फिर नीचे यहाँ पर दिया हुआ है सेंटर में मोर बॉट का। जैसे मैं मोर बॉट पे करता हूँ तो ये सारे जो ऑप्शन है आपको शो होंगे। अब इसके अंदर जो मैंने जो पहले जितनी भी वीडियोस है वो बनाई थी मैंने स्पॉट ग्रिड के हवाले से, ऑटो इन्वेस्ट के हवाले से और स्पॉट डीसीए के हवाले से। अगर ये वीडियो सब आपने नहीं देखी हुई तो मैं इन सब वीडियो का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, आप वहाँ पर जाकर ये वीडियोस देख सकते हैं। अच्छा, अब मैं बात करता हूँ कि अगर जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास जो है 500 है तो इसको आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप किस तरह इन्वेस्ट करेंगे। आपको जो है नहीं पता कि भाई कितना इन्वेस्ट करना चाहिए, और ये मैं बता रहा हूँ स्पॉट ट्रेडिंग बोर्ड के हवाले से। सही है, तो ये आपने माइंड में रखना है। ये चीज़ें मैं सारी स्पॉट ट्रेडिंग बोर्ड के हवाले से बताऊंगा कि जिसके अंदर आ जाएगा सबसे पहले जो है स्पॉट ग्रिड आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा ऑटो इन्वेस्ट, उसके बाद स्पॉट डीसीए। अच्छा, अब ये अगर आपके पास इतनी अमाउंट है ना 500, तो आपने क्या करना है, स्पॉट ग्रिड के अंदर जो है फॉर एग्जांपल आपने लगा देने हैं 150। और अच्छा कॉइन चूज करना है। कॉइन कौन सा करना है, बीटीसी करना है या इथीरियम, इन दोनों में से आप कॉइन जो है आप ले सकते हैं। उसके बाद अगर स्पॉट डीसीए पे आप करना चाह रहे हैं तो स्पॉट डीसीए के अंदर भी जो आप हैं $100 यहाँ पे लगा दें, क्योंकि ये जो है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में आता है। अगर मैं आपको बताऊं, ये जो स्पॉट डीसीए है ये आ जाता है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। तो ये आपने जो है माइंड में रखना है कि इसको जो है थोड़ा टाइम के बाद जो है आपको जाकर इसके अंदर प्रॉफिट बनेगा। और जो स्पॉट ग्रिड है इसके अंदर जो है आपको जैसे शॉर्ट टर्म जो है इन्वेस्टमेंट कहलाती है ये। इसी तरह मैं अगर ऑटो इन्वेस्ट की बात करूं तो ऑटो इन्वेस्ट भी जो है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में आ जाती है। तो अगर मैं इसको जो है एक दफ़ा दोबारा आपको समझा देता हूँ कि लॉन्ग टर्म में कौन सी है और शॉर्ट टर्म में कौन सी है। ये जो दोनों चीज़ें जो है ना ये आ जाती है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के अंदर। ये आपने जो है अपने माइंड में रखना है। उसके बाद जो है अगर मैं बात करूँ जो है स्पॉट ग्रिड की, तो ये आ जाता है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के अंदर। तो ये आपने जो है इन्वेस्टमेंट करने से पहले ये चीज़ें अपने माइंड में रखनी है कि भाई आपके पास 500 है तो आपने कितना कितना लगाना है। ये बेसिकली मैंने आपको बताना है इसके अंदर। बहुत सारे लोग हैं जो 500 है वो पूरे के पूरे इन्वेस्ट कर देंगे, या तो फिर स्पॉट ग्रिड के अंदर कर देंगे या तो फिर ये है कि और डीसीए के अंदर कर देंगे, और बहुत सारे जो है ऑटो इन्वेस्ट में भी कर देते हैं। तो ये गलती जो है आपने नहीं करनी। अगर आपके पास $500 है तो आपने जो है 150 इसमें कर देंगे और 100 जो है इसमें कर देंगे, और 50 तक जो है ना आपने इसमें करना है। मगर वो किस तरह करना है ऑटो इन्वेस्ट में, कि अगर आपके पास फॉर एग्जांपल आपने जो है 4 या 5 प्लान किए हैं तो उसके अंदर आपने $1 या $2 से आपने स्टार्ट करना है। आपने ये नहीं करना है कि भाई पूरे के पूरे जो $50 हैं वो लगा देने हैं, ऐसे नहीं करना। हाँ, अगर मार्केट जैसे गिरी हुई है तो आप जो है फिर ज़्यादा जो है उसके अंदर प्लान ओपन कर सकते हैं और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। वो सब चीज़ें मैंने ऑटो इन्वेस्ट की जो वीडियो है उसके अंदर मैंने आपको बताई थी। अगर वो आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका जो लिंक है वो मैं मेंशन कर दूंगा, आप वो वीडियो वहाँ जाकर देख सकते हैं। अच्छा, अब ये इन्वेस्टमेंट कितनी हो गई, अगर मैं इन सबको जो ऐड करता हूँ तो ये हो गई हमारी $300। $300 जो है हमने यहाँ पे इन्वेस्ट कर दिए, कितने में से, 500 में से। तो पीछे कितने बचे हमारे पास, 200। तो 200 आपके पास जैसे बैकअप में अमाउंट है। अब इस बैकअप का जो अमाउंट का जो फ़ायदा है ना वो आपको कहाँ पर होगा। जैसे आपके पास 200 जो है बैकअप में पड़े हुए हैं
تو اس کا ایڈوانٹیج آپ کو تب ہو سکتا ہے، فار ایگزامپل جیسے آپ کو پتہ ہے کہ آج کل جو ہے مڈل ایسٹ کے اندر وار کا جو ہے بہت سچویشن ٹینس چل رہی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے مارکیٹ میں افیکٹ دیکھنے کو مل سکتا ہے، شاید مارکیٹ جو ہے کریش بھی کرے۔ تو اس صورت کے اندر یہ جو $200 جو آپ کے پاس بیک اپ اماؤنٹ پڑی ہوگی، تو آپ اس کو یوز کر کے اس سے جو ہے پروفٹ بنا سکتے ہیں۔ جب کریش ہوتی ہے مارکیٹ تو پرائس جو ہے بہت زیادہ ڈاؤن چلی جاتی ہے، تو اس کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب ڈاؤن ہوئی ہو مارکیٹ، تو وہاں پر آپ جو ہے ان 200 کو آپ یوز کر سکتے ہیں، وہ بھی 100 کے جیسے ڈفرنٹ کوائنس کے اندر اب جو ہے آپ انویسٹمنٹ کر کے اس سے جو ہے پروفٹ بنا سکتے ہیں۔ تو بیسیکلی آپ جو ہے ہر جگہ سے آپ پروفٹ بنائیں گے، اس طرح یہاں سے بھی بنائیں گے، یہاں سے بھی بنائیں گے، یہاں سے بھی بنائیں گے۔ تو کہنے کا اور سمجھانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کے پاس اگر 500 ہے تو آپ نے پورے کے پورے جو ہیں ایک میں نہیں لگانے، یہ آپ نے نہیں کرنا۔ اسی طرح اس میں بھی پورے کے پورے نہیں لگانے، یہ بھی نہیں کرنا آپ نے۔ اسی طرح پورے کے پورے جو ہیں آپ نے اسپاٹ ڈی سی اے پہ بھی نہیں لگانے۔ دوسری جو مسٹیک لوگ کرتے ہیں اس کے اندر، جیسے اگر وہ اسپاٹ گرڈ کو یوز کرتے ہیں یا اسپاٹ ڈی سی اے کو یوز کرتے ہیں، تو وہ جو ہے یا آٹو انویسٹ کو بھی یوز کرتے ہیں، تو وہ زیادہ ویریشن نہیں لاتے کوائن میں۔ آپ نے جو ہے ویریشن لانی، آپ کا جو پورٹ فولیو ہے اس کے اندر جو ہے زیادہ کوائن کے اندر آپ نے انویسٹ کرنا ہے۔ اگر کم میں کریں گے یا ایک ہی کوائن کے اندر آپ پوری اماؤنٹ لگا دیں گے تو اس کا جو ہے آپ کو جو ہے پروفٹ نہیں ہوگا۔ ایسے ہی ہوگا کہ بھائی جس میں پروفٹ بن رہا ہوگا تو آپ جو ہے اس میں بھی پروفٹ نہیں لے سکیں گے۔ اس لیے اس کے اندر جو بہتر طریقہ یہی ہے کہ اگر آپ آٹو انویسٹ یوز کر رہے ہیں تو اس کے اندر اگر آپ $50 لگا رہے ہیں، یہاں پر 5 سے 10 جو کوائن ہے اس کے اندر آپ انویسٹ کر سکتے ہیں اس کو۔ تو اسی طرح اگر میں اسپاٹ ڈی سی اے کی بات کروں تو اسپاٹ ڈی سی اے کے اندر بھی جو ہے آپ کے پاس جو ہے ویریشن ہونی چاہیے۔ اگر فار ایگزامپل آپ 100 کا وہ کر رہے ہیں تو 50 اور 50، جیسے $50 کا آپ جو ہے 2 جو کوائنس ہیں اس کے اندر وہ انویسٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر میں جو ہے اسپاٹ گرڈ کی بات کروں تو اس کے اندر بھی آپ ایسا کر سکتے ہیں، مگر کیا ہے اگر آپ اس طرح نہیں بھی کرتے ہیں، دیکھیں بہت ساری اسٹریٹجیز بن سکتی ہیں، یہ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں اپنے لحاظ سے جو ہے صحیح ہے۔ اب آپ کو کون سی ایزی لگتی ہے اس کے اندر سے، جیسے آپ اپنی اسٹریٹجیز بھی بنا سکتے ہیں اس کے اندر۔ تو ایک تو اسٹریٹجی یہی ہو گئی جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ بھائی اگر 500 ہے تو اس کو آپ نے اس طرح کر دینا ہے ڈیوائڈ۔ مگر بتانے کا اور سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے پاس بیک اپ اماؤنٹ ہو، کہ اگر فار ایگزامپل مارکیٹ کریش کرتی ہے تو آپ کے پاس جو بیک اپ اماؤنٹ پڑی ہوگی تو وہاں پر وہ آپ یوز کر کے اس سے جو ہے زیادہ سے زیادہ پروفٹ بنا سکیں گے۔ اسی طرح اگر آپ کے پاس جو ہے $1000 ہے، سیدھا سیدھا جو یہاں پر جو ہے نا آپ لگا دیں گے 300، مگر یہی میں بتا رہا ہوں کہ 300 آپ نے ایک ہی کوائن میں نہیں لگانا، اس کے اندر بھی جو ہے آپ کے پاس جو ہے 2-3 کوائن ہونے چاہیے۔ اسی طرح یہاں پر بھی آپ 300 کی انویسٹمنٹ کر دیں گے تو یہاں پر بھی آپ نے یہی کرنا ہے کہ ایک سے زیادہ کوائن ہو۔ اسی طرح آٹو انویسٹ ہے، یہاں پر آپ جو ہے $100 یہاں پہ لگا دیے ڈفرنٹ کوائنس کے اندر، منیمم انویسٹمنٹ کے ساتھ، جیسے $1 پر ڈے کے لحاظ سے یہاں پر آپ لگا سکتے ہیں، $1 بھی لگا سکتے ہیں، اور اسی طرح آپ جو ہے $2 بھی لگا سکتے ہیں پر ڈے کے لحاظ سے۔ تو یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا جو ہے انویسٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ اس طرح انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ کے جو $1000 ہے اس میں سے جو ہے $700 جو ہے آپ اس میں انویسٹ کر دیں گے، آپ کے پاس بیک اپ میں کتنے پڑے ہوں گے؟ 300۔ اب اس 300 کو جو ہے نا آپ بیک اپ اماؤنٹ پہ رکھیں گے، اور اس کو کب یوز کریں گے؟ جب مارکیٹ جو ہے کریش ہوگی، صحیح ہے، اس کی پرائسز اگر گرتی ہے بہت زیادہ تو وہاں پر آپ اس کو یوز کر کے زیادہ سے زیادہ اس سے پروفٹ لے سکتے ہیں۔ یہ تو میں نے ایک جسٹ جو ہے کچھ اگزامپل دیے ہیں آپ کو، اور بہت سارے جو مسٹیک کرتی ہیں وہ بھی میں نے آپ کو بتائیں گے۔ ایسی مسٹیک نہیں کرنی کہ ایک ہی کوائن میں انویسٹ کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ کوائن ہوں گے، زیادہ ویریشن ہوگی تو آپ کو جو ہے پروفٹ زیادہ بننے کے چانسز ہوتے ہیں۔ اور یہ جو ویڈیو ہے اسپیشلی جو ہے انویسٹرس کے لیے ہے، چھوٹے بڑے انویسٹر ہوں گے تو ان کے لیے ہے، مگر جو چھوٹے انویسٹر ہیں جیسے جن کے پاس $100 ہے تو یہ اماؤنٹ جو ہے نا ویسی بہت کم ہے اسپاٹ گریڈ اور اسپاٹ ڈی سی اے کے حوالے سے۔ ہاں چھوٹے جو انویسٹر ہیں وہ آٹو انویسٹ میں تو کر سکتے ہیں،
مگر ان کے لیے اسپاٹ گرڈ اور اسپاٹ ڈی سی اے کے اندر انویسٹ کرنا بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ آپ کو میں نے ویسے ہی پہلے ویڈیوز میں بتایا کہ اسپاٹ ٹریڈنگ کے اندر جو ہے نا آپ کا جو لاس ہے وہ زیرو ہوتا ہے، تو اس لیے جو ہے یہاں پر جو لوگ انویسٹ کرتے بھی ہیں تو بڑی اماؤنٹ کرتے ہیں، چھوٹی اماؤنٹ کے ساتھ نہیں کرتے یہاں پہ، تو یہ آپ دیکھ لیں۔ اگر آپ کو اسپاٹ گریڈ اور اسپاٹ ڈی سی اے کے اندر بھی انویسٹ کرنا ہے تو آپ کے پاس جو ہے بڑی اماؤنٹ ہونی چاہیے، کم از کم جو ہے $300 to $500 ہوں آپ کے پاس، تبھی آپ جو ہے یہاں پر آ کر جو ہے ان کو یوز کر کے یہاں سے زیادہ سے زیادہ پروفٹ بنا سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ جو میں نے ویڈیو میں جو چیزیں آپ کو بتائی ہیں انویسٹنگ کے ٹپس کے حوالے سے وہ آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو اچھی لگی تو آپ میری ویڈیو کو لائک کر لیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اس سے یہ فائدہ ہوگا آنے والی جتنی بھی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو ٹائم ٹو ٹائم ملتی رہیں گی۔ چلے صحیح ہے، یہ ویڈیو یہیں تک کی تھی، میں آپ سے ملتا ہوں نیو ویڈیو میں نیو ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔